दिल की अताए गहराइयों से वेलकम करता हूं। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने कल एक बहुत इंपॉर्टेंट विजिट किया अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के पास। और वो विजिट इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट था क्योंकि उस विजिट में 7 मेन अहम इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बात की गई। आज हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि कौन से वो 7 टॉपिक थे जिन 7 टॉपिक्स पर सऊदी अरेबिया और अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की 1-to-1 मीटिंग हुई कल ओवल ऑफिस में, और उसके बाद फिर बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। उससे पहले मैं आप लोगों को 7 मेजर इंपॉर्टेंट आपको मैं पॉइंट्स बताना चाहता हूं जिन मेजर पॉइंट्स पे सऊदी अरेबिया की और अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के दोनों लीडरान्स की आपस में टॉक हुई है। तो जो पहला टॉपिक है, जिस टॉपिक पे दोनों लीडर्स की मुलाकात हुई और उस पर बात हुई, वो टॉपिक है F-35 फाइटर जेट्स का। सऊदी अरेबिया को F-35 फाइटर जेट्स चाहिए। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि जब से कतर पर अटैक हुआ है इसराइल का, तब से सऊदी अरेबिया के अंदर एक डर पाया जा रहा है कि उसकी भी एक तगड़ी एयरफोर्स होनी चाहिए। और इस चीज़ को लेकर सारे के सारे अरब कंट्रीज़ ये फैसला कर चुके हैं कि वो अपनी एयरफोर्स को ज़्यादा तगड़ा करेंगे, ज़्यादा स्ट्रेटेजाइज करेंगे। और इस चीज़ की वजह से सऊदी अरेबिया ने जो है वो पाकिस्तान के साथ एक डिफेंस पैक्ट भी किया है, म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। नंबर 1, F-35 फाइटर जेट्स की बात हुई है, लेकिन इस चीज़ को देखना बड़ा ज़रूरी है कि ईरान और इसराइल इस चीज़ को बड़े गौर से देख रहे हैं। बिकॉज इसराइल ने ये शर्त रखी है कि जब तक नॉर्मलाइज नहीं होते ताल्लुकात सऊदी अरेबिया के और इसराइल के, तब तक F-35 फाइटर जेट्स अमेरिका सऊदी अरेबिया को मत दे। ये इसराइल काफ़ी अर्से से लॉबी कर रहा था, लेकिन अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने अब कहा कि नहीं, वो फाइटर जेट्स देंगे। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बात की थी कि 48 फाइटर जेट्स तो देना मुश्किल है, 48 फाइटर जेट्स अमेरिका नहीं देगा। लेकिन अभी तक जो हमारे पास इतलात आ रही हैं उसके मुताबिक 34 फाइटर जेट्स F-35 फाइटर जेट्स जो हैं, जो स्टेल्थ फाइटर जेट्स हैं 5th जनरेशन, वो सऊदी अरेबिया को अमेरिका देगा। और साथ में 300 इब्राहिम टैंक्स भी मिलेंगे सऊदी अरेबिया को। तो ये दो बहुत अहम इंपॉर्टेंट डील्स हुई हैं जो इस टाइम सऊदी अरब को अगले 5 सालों में ये सारी जो कंपोनेंट्स हैं मिल जाएंगे। अब अगली बात पैदा होती है कि ईरान इस चीज़ को कैसे देख रहा है। तो ईरान भी इस चीज़ को बड़ी नर्वसनेस से देख रहा है। हूती फोर्सेस जो हैं वो भी इस मामले को बड़े नर्वसनेस से देख रही है। बिकॉज एक नीचे यमन है, एक तरफ ईरान है और ऊपर इसराइल है। तो ये तीनों जो कंट्रीज़ हैं ये इस चीज़ को बड़ी एम्बिग्यूटी से देख रहे हैं। इसराइल से ज़्यादा हूती फोर्स के जो लीडर्स हैं वो परेशान हैं यमन में, और ईरान परेशान है। बिकॉज ईरान नहीं चाहता कि सऊदी अरब के पास इतनी ताकत आ जाए कि कल को सऊदी अरेबिया अपने बिहाफ पे डायरेक्टली ईरान को अटैक करे। वो ईरान के लिए ज़्यादा ह्यूमिलेशन होगी। तो एक ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। दूसरा इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है जिस पे डिस्कशन हुई है वो है ईरान के न्यूक्लियर वेपन प्रोग्राम पे। अब मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया बैक चैनल पे ईरान के साथ जो है वो एक मीटिंग कर रहे हैं, ईरान को बावर करवाने की कोशिश कर रहे हैं कि ईरान जो है वो न्यूक्लियर वेपन कंट्री ना बने। क्योंकि अगर ईरान न्यूक्लियर वेपन कंट्री बनता है तो रीजन के लिए ये बहुत ज़्यादा डिस्टेबलाइजेशन की सूरत हाल है। तो इस चीज़ को लेके 2 महीने पहले ईरान के प्रेसिडेंट मिस्टर मसूद पेज़ेश्कियान पाकिस्तान में आए थे। इस्लामाबाद में 2 दिन का उन्होंने दौरा किया था। पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट से मुलाकात हुई। पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट ने और मिलिट्री क़यादत ने एक मैसेज फराहम किया ईरान को कि सऊदी अरेबिया और अमेरिका नहीं चाहते कि आप न्यूक्लियर पावर कंट्री बने। अगर आप नहीं बनते तो आप लोगों को एक डील दी जाएगी जिसको आप कहेंगे सेकंड न्यूक्लियर डील, जो 2015 में मिली थी, उस तरह की एक और आपको डील मिल सकती है। अगली बात मैं आपको बताता हूँ। अगली इंपॉर्टेंट बात इस सारे मामले में यह है कि एज ऑफ नाउ जो हमारे पास इस टाइम अगली इंपॉर्टेंट और अहम बात आ रही है वो ये है कि सऊदी अरेबिया ने ये प्रॉमिस किया है अमेरिकन प्रेसिडेंट से कि वो $1 ट्रिलियन, $1 ट्रिलियन की इन्वेस्टमेंट करेंगे डिफरेंट अमेरिकन इंफ्रास्ट्रक्चर्स में, डिफरेंट अमेरिकन डिपार्टमेंट्स में, जिससे अमेरिका की ग्रोथ बेनिफिशियल होगी। तो ये तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। चौथा जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिस पे बात हुई है दोनों मोर इंपॉर्टेंटली कंट्रीज़ की, उसमें एक ये है कि सऊदी अरेबिया अमेरिका को ये रिक्वेस्ट कर रहा है कि आप सूडान को कहें कि सूडान जो है वो जो जेनोसाइड सूडान में हो रहा है RSF का, उस जेनोसाइड को अमेरिका ही रोक सकता है और ये ताकत अमेरिका के पास है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है सारे मामले में। और पांचवा जो टॉपिक है जिस पे डिस्कशन हुई है वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और क्रिटिकल रेयर अर्थ मिनरल्स। अब सऊदी अरेबिया भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ जा रहा है। क्रिटिकल रेयर अर्थ मिनरल्स अमेरिका को भी चाहिए, सऊदी अरब को भी चाहिए अपने डिफेंस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। तो उस पर मोर इंपॉर्टेंटली बात की गई है। मैं आपको बता चुका हूँ मिडिल ईस्ट का जो अगला
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मेन हब है वो सऊदी अरेबिया ही है, बिकॉज सऊदी अरेबिया अब डिफरेंट तरह की सेमिनार्स करवा रहा है, बड़े बड़े साइंटिस्ट को बुला रहा है और बड़े बड़े इंजीनियर्स को वो बुला रहा है अपने कंट्री में ताकि लोग आएँ, और सऊदी अरेबिया एक तरह से क्लोज सोसाइटी से एक ओपन सोसाइटी बन रही है पिछले 5 साल में, जब से मोहम्मद बिन सलमान पावर में आए हैं हमने उनको देखा है। तो दैट्स गोइंग टू बी वेरी इंपॉर्टेंट। छठा टॉपिक जिससे बात हुई है दोनों कंट्रीज की वो है सऊदी अरेबिया अमेरिका न्यूक्लियर डील। अब ये सिविल न्यूक्लियर डील क्या है? अमेरिका सऊदी अरेबिया के अंदर मोर इंपॉर्टेंटली जो है वो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स लगाएगा, जिससे सऊदी अरब की जो न्यूक्लियर पावर की नीड्स हैं वो पूरी होंगी। अब इस चीज़ को इसलिए किया गया है बिकॉज रिसेंटली रशिया ने भी ईरान के साथ एक डील की है जिसमें रशिया ईरान में 4 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स लगाएगा मेजर आने वाले 15 सालों में। तो ये उसी का एक काउंटर है जो सऊदी अरेबिया को भी चाहिए। और सातवां जो टॉपिक है जिस पे बात हुई है वो है नॉर्मलाइजेशन ऑफ इसराइल रिलेशनशिप की, क्या सऊदी अरेबिया और इसराइल अपने रिलेशनशिप को नॉर्मलाइज करेंगे। ये 7 इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जिस पर कल बात की गई है मेजर पावर्स की, मिडिल ईस्ट की मेजर पावर सऊदी अरेबिया की और ग्लोबल पावर अमेरिका की। अब हम एक एक करके इन सारे के सारे टॉपिक्स पर बात करते हैं कि कौन कौन सा टॉपिक्स इतना इंपॉर्टेंट है, और मैं फिर आपको बताता हूं कि F-35 फाइटर जेट्स क्यों इस रीजन में एक तरह से स्ट्रेटेजिक बैलेंस को बरकरार रखने की कोशिश करेंगे। देखिए, पहला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो पॉइंट था कि अमेरिका हैज अप्रूव्ड F-35 फाइटर जेट सेल एंड 300 इब्राहिम टैंक्स टू सऊदी अरेबिया। अब सऊदी अरेबिया को एक बात सोचना बड़ा जरूरी है कि सऊदी अरेबिया को इब्राहिम टैंक्स की क्या ज़रूरत है, सऊदी अरेबिया को टैंक्स की क्या ज़रूरत है? तो उसका जवाब है यमन, उसका जवाब है यमन। अब ज़रा इस सारे ट्रायंगल को समझने की कोशिश कीजिएगा। मैं अभी F-35 फाइटर जेट की बात नहीं कर रहा, मैं उसकी बात करता हूँ, मैं अभी 300 इब्राहिम टैंक्स की बात करूँ। अच्छा, जो इब्राहिम टैंक्स हैं ये भी यूक्रेन भी इस्तेमाल कर रहा है रशिया के अगेंस्ट, जो रशिया यूक्रेन वॉर हो रही है, एंड दे आर द बेस्ट अमंग द बेस्ट टैंक्स। ये बड़े ज़बरदस्त टैंक्स हैं, ये नाइट विजन भी रखते हैं, ये प्रिसाइसली अटैक भी करते हैं और इनकी मनूवरिंग भी बड़ी ज़बरदस्त होती है। मनूवरिंग का मतलब है कि अगर आपकी तरफ रॉकेट आ रहा है तो एकदम से आप अपने टैंक को एकदम से मोड़ लें और ईजिली अपने आप को बचा लें। अब 300 टैंक्स लेने का क्या मकसद है? व्हाट आई एम टेलिंग यू इज़ दैट सऊदी अरेबिया ने एक तो पाकिस्तान के साथ एक डिफेंस पैक्ट किया है और दूसरा सऊदी अरेबिया ने एकदम से ये अपने टैंक्स ले लिए। इसका मतलब ये है कि अगर हूती फोर्सेस ने दोबारा सऊदी अरब पर अटैक करने की कोशिश की तो इसका मतलब ये है सऊदी अरेबिया अपने टैंक्स की मदद से, जो नए टैंक्स मिलने वाले हैं उनकी मदद से यमन के अंदर भी दाखिल हो सकता है, बिकॉज यमन और सऊदी अरेबिया का जो बॉर्डर है वो आपको पता है साथ लगता है। तो ये टैंक्स लेने की जो मुनासबत है ये इसलिए है क्योंकि कल को अगर यमन की तरफ से प्रेशर ज़्यादा आता है इसराइल को, इसराइल कहता है अमेरिका को कि इनके खिलाफ एक्शन लिया जाए, तो इसराइल डायरेक्टली तो सऊदी अरब को नहीं कह सकता, इसराइल तो वाया अमेरिका के थ्रू कहेगा। तो सऊदी अरेबिया डीप इनसाइड यमन जाके हूती फोर्सेस के खिलाफ लड़ सकता है और 300 टैंक्स वो काबिलियत रखते हैं कि किसी एनिमी या किसी एडवर्सरी कंट्री में जाके अटैक कर सकें। और आपको पता है ये सारे के सारा डेजर्ट भी है, तो जो इब्राहिम टैंक्स होते हैं उनको डेजर्ट ट्रेन जो है वो ज़्यादा सूट करती है। तो दैट्स गोना बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला इंपॉर्टेंट फैक्टर है F-35 फाइटर जेट्स का। अब हम F-35 पे आते हैं। देखिए, इस टाइम जो F-35 फाइटर जेट्स इस्तेमाल कर रहा है इसराइल और F-35 मिलेंगे फाइटर जेट सऊदी अरेबिया को, उनमें बहुत फ़र्क है। वो कैसे, वो मैं आपको बताता हूँ। जो F-35 फाइटर जेट्स इसराइल इस्तेमाल कर रहा है वो तो ऑलरेडी स्टेल्थ हैं, लेकिन उसको इसराइल ने खुद भी कस्टमाइज़ किया है अपनी टेक्नोलॉजी डाल के। यानी इसराइल रेडार्स को और ज़्यादा अच्छे तरीके से जैम कर सकता है और ज़्यादा रेडियो वेव्स को जैम कर सकता है, जो उसको इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की मदद, अगर इलेक्ट्रॉनिक अटैक भी हो रहा है तो उसका जो है वो नुकसान इसराइल को नहीं हो सकता। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि जो सऊदी अरेबिया को F-35 फाइटर जेट मिल रहे हैं वो ऑब्वियसली इसी शर्त में मिलेंगे कि आपने ये फाइटर जेट्स इसराइल के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करने, अदरवाइज हम आपका सारे काम को टाइट कर देंगे। हम आपको फाइटर जेट्स के जो स्पेयर पार्ट्स हैं जो हर साल आपको मिलते हैं वो सारे स्पेयर पार्ट्स हम आपको देना रोक देंगे। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको बताता हूँ वो क्या है, वो ईरान का है। देखिए, ईरान नर्वस है कि सऊदी अरेबिया को F-35 फाइटर जेट्स मिल रहे हैं। देखिए, अगर हम इसराइल के पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो इसराइल इतना परेशान नहीं है, क्योंकि देखिए इसराइल ऑलरेडी इस रीजन का, अमेरिका के बाद जो अगला हेजेमॉन है इस रीजन का वो तो इसराइल ही है, क्योंकि इसराइल बहुत ज़्यादा ताकत रखता है। जहाँ तक बात है ईरान की, तो ईरान जो है वो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ईरान को भी ये डर है कि कल को ईरान और सऊदी अरेबिया के ताल्लुकात ख़राब होते हैं
تو سعودی عرب کے پاس تو سیدھا سیدھا ایک ایئر سپیریورٹی ہو جائے گی نا ایران کو لے کے, اور ایران ہیوملیشن فیس نہیں کر سکتا سعودی عربیہ کے اگینسٹ. سو دس از آلسو گونا بی ویری ویری امپورٹنٹ ٹاپک, جس سے ایران جو ہے وہ ہراس ہو سکتا ہے. اور اس ہراسمنٹ کو بچنے کے لیے ایران نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ بھی اب نئے فائٹر جیٹس لے گا. کچھ فائٹر جیٹس ایران کو مل چکے ہیں J-10C چائنا سے, سکوئی 35 فائٹر جیٹس بھی کچھ مل چکے ہیں ایران کو, اور ایران اپنے ایئر ڈیفنسز کو بھی اسٹرانگ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. بٹ دوسری جانب جب ہم سعودی عربیہ کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ بھی ایک چیز لگ رہی ہے کہ کل کو اسرائیل اور سعودی عربیہ مل کے بھی ایئر اسٹرائکس کر سکتے ہیں ایران کے اوپر, اگر ایران باز نہ آیا نیوکلیر پاور بننے سے, تو یہ ہو سکتا ہے. اگلی بات میں آپ کو بتاتا ہوں, اگلی میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں وہ ہے کہ ایران کے نیوکلیر ویپن پروگرام پر بھی بات کی گئی ہے. اچھا, اس سے پہلے میں آپ کو ایک بڑی امپورٹنٹ بات بتاؤں. کل آپ نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی پریس کانفرنس دیکھی ہوگی, تو ABC نیوز کی ایک اینکر پرسن یا ایک رپورٹر تھی, انہوں نے سوال پوچھا محمد بن سلمان صاحب کے, سر کہ 2018 میں جب جمال خشوگی کو آپ نے ٹرکی میں اسیسینیٹ کرایا, ان کو آپ نے فارغ کروایا, تو اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا کہ محمد بن سلمان نیو نتھنگ اباؤٹ دا 2018 کلنگز آف جرنلسٹ جمال خشوگی بائی سعودی ایجنٹس. تو محمد بن مور امپورٹنٹلی جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب تھے, انہوں نے کہا کہ میں ڈیفینڈ کرنا چاہتا ہوں, اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بات کی کہ وہ محمد بن سلمان کو ڈیفینڈ کرتے ہیں, اور ان کو یہ لگتا ہے کہ جمال خشوگی کے بارے میں جو مرڈر ہوا وہ محمد بن سلمان جو ہے ان کو اس بارے میں نہیں پتا تھا. اب جو امریکن انٹیلیجنس ہے, کیونکہ میں نے اس رپورٹ کو بہت بار پڑھا ہے, امریکن انٹیلیجنس کی رپورٹ کے مطابق, یہ امریکن انٹیلیجنس کی رپورٹ ہے کہ جمال خشوگی جو مرڈر ہے اس کے بارے میں پتا تھا MBS کو, یہ امریکن انٹیلیجنس کہہ رہی ہے, بٹ امریکن پریزیڈنٹ نے اس چیز کو ڈینائی کیا. اچھا, اب محمد بن سلمان نے بھی جواب دیا اس بارے میں. محمد بن سلمان نے کہا کہ it has been painful to hear about Khashoggi death, but that his government, that Saudi government did all the right steps to investigate. We have improved our system to be sure that nothing happened like that, and it's painful and it's a huge mistake. اچھا, اب جمال خشوگی کو لے کے سعودی عرب کی الگ اسٹوری ہے, واشنگٹن ٹائم کی الگ اسٹوری ہے, اور ٹرکی کی الگ اسٹوری ہے, کیونکہ یہ قتل جو ہے وہ ٹرکی میں ہوا ہے, استنبول میں یہ قتل ہوا ہے. اچھا, اب بات سنیے گا. جو امریکن گورنمنٹ ہے یا امریکن انویسٹیگیشن ایجنسی ہے, وہ یہ کہتی ہے کہ جو ایجنٹس گئے تھے 2018 میں جمال خشوگی کو مرڈر کرنے, وہ ایمبیسی میں بیٹھے ہوئے تھے اس ٹائم جب جمال خشوگی سعودی ایمبیسی جو ٹرکی میں تھی وہاں پر وہ گئے چیک ان کرنے. تو مور امپورٹنٹلی امریکن انٹیلیجنس یہ کہتی ہے, اور ٹرکی کی انٹیلیجنس بھی یہ کہتی ہے کہ محمد بن سلمان صاحب کو اس بارے میں پتا تھا. پہلی بات تو یہ. لیکن جو سعودی عرب کا پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ یہ بے شک سعودی عربیہ کے انٹیلیجنس آفیشل سے جنہوں نے قتل کیا, لیکن یہ سعودی جو ٹاپ کی ریجیم ہے, ٹاپ کے لیڈرز ہیں, ان کو نہیں پتا تھا. یہ حرکت جو تھی یہ ڈیپ اسٹیٹ کی تھی, اس میں محمد بن سلمان صاحب کا کانفیڈنس شامل نہیں تھا, ان کو اس بارے میں نہیں پتا تھا. تو سعودی عرب کی اسٹوری کچھ اور ہے اور امریکہ کی اسٹوری کچھ اور ہے. ہمیں نہیں پتا کہ اصل میں کیا ہوا ہے, ہم کسی پہ الزام تو لگا نہیں سکتے. سو دونوں کنٹریز کی الگ الگ اسٹوری ہے. تو اس چیز کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے محمد بن سلمان صاحب نے یہ بات کی کہ جمال خشوگی کا جو بھی انسیڈنٹ ہوا اس پہ ان کو دکھ ہے. اچھا, اگلی ہم بات کرتے ہیں. اب اگلی امپورٹنٹ بات جو ہے وہ یہ ہے کہ سعودی US نیوکلیر ڈیل کے حوالے سے. اب سعودی US نیوکلیر ڈیل کیوں اتنی امپورٹنٹ ہے, اس کو ذرا اس سے پہلے ایک منٹ ذرا سمجھیے گا بات کو. The two countries, America and Saudi Arabia, also signed a joint declaration on the completion of negotiations on the civil nuclear energy cooperation, which the White House said would build the legal foundation for a long-term nuclear energy partnership. تو بات یہ ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ اور محمد بن سلمان نے ایک ڈیل سائن کی ہے جس کے مطابق جو اس ڈیل میں جو نیوکلر کا ایسپیکٹ ہے, یعنی امریکہ آنے والے 10 یا 15 سالوں میں سعودی عربیہ کے اندر نیوکلر ریئیکٹرز بنائے گا, اور سول نیوکلر انرجی کے ساتھ سعودی عرب کی جو انرجی نیڈز ہیں وہ پوری ہوں گی. تو یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ لیڈ ہے. اگلی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ سعودی عربیہ نے $1 ٹریلین کی انویسٹمنٹ امریکہ میں کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور اس چیز کو دیکھ کے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے زور سے ہاتھ پکڑا محمد بن سلمان کا, اور زور سے ان کو پتا ہے وہ کس طرح ہاتھ کھینچتے ہیں, تو انہوں نے ان کا ہاتھ کھینچا. سو دیٹ گونا بی ویری ویری امپورٹنٹ. اچھا, اب اگلی امپورٹنٹ بات یہ کہ ابراہیم ایکارڈز کے حوالے سے اس ٹائم بہت ساری معاملات چل رہے ہیں. اسرائیل پریشر ڈال رہا ہے امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ پہ کہ آپ ابراہیم ایکارڈز میں سعودی عرب کو بھی شامل کریں. اب جب محمد بن سلمان صاحب سے یہ بات پوچھی کہ سر بتائیے ابراہیم ایکارڈز
کو آپ کیسے دیکھتے ہیں یا آپ اس میں آنا چاہتے ہیں, یعنی اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کرنا چاہتے ہیں. تو محمد بن سلمان نے ایک بڑا انٹرسٹنگ جواب دیا, سنیے گا. محمد بن سلمان نے کہا کہ وی ہیو بلیو that having a good relationship with all Middle Eastern countries is a good thing and we want to be a part of Abraham Accords. تو محمد بن سلمان صاحب نے کہا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ مڈل ایسٹ کے سارے کنٹریز کے ساتھ ریلیشن شپ بہتر کرنا ضروری ہے اور وہ ابراہم ایکارڈز میں جانا چاہتے ہیں. اگلی بات انہوں نے کی وہ سنیے گا. آگے یہ کہتے ہیں بٹ وی وانٹ آلسو ٹو بی شیور دیٹ وی سیکیور اے کلیئر پاتھ ٹو اے ٹو اسٹیٹ سولوشن پیلسٹین. And today we have a healthy discussion with Mr. President that we have got to work on that to be sure that we can prepare the right situation as soon as possible to have. یعنی سعودی عرب چاہتا تو ہے کہ وہ ابراہم ایکارڈز میں جائے, لیکن جب تک ٹو اسٹیٹ سولوشن کی بات ختم نہیں ہوگی تب تک جو ہے یعنی پیلسٹین کی ریاست نہیں بنے گی آزاد, تب تک سعودی عربیہ جو ہے وہ نہیں آ سکتا اس سارے معاملے میں. اچھا اب اگلی بات سنیے گا. امریکہ نے جاتے جاتے ایک اور تحفہ دے دیا, کیونکہ $1 ٹریلین جو سعودی عرب نے انویسٹ کرنے کا وعدہ کیا ہے تو امریکہ نے بھی تو کچھ دینا تھا. امریکہ نے بدلے میں سعودی عربیہ کو نان نیٹو علاقے کا خطاب بھی دے دیے. اب یہ سوال آ سکتا ہے آپ کے ایم سی کیوز میں آنے والے دنوں میں, تو اس چیز کو دیکھیے گا. سعودی عربیہ کو امریکہ نے نان نیٹو علاقے کا خطاب دے دیا. اس سے پہلے یہ خطاب پاکستان کے پاس بھی ہے اور قطر کے پاس بھی ہے اور بھی کافی یہ 19 کنٹریز کے پاس ہے. اب ہو چکا ہے یہ والا خطاب سعودی عرب کو ملا کے, تو یہ خطاب بڑا امپورٹنٹ ہے. نان نیٹو علاقے اب بن چکا ہے سعودی عربیہ. اگلی بات سنیے گا. اگلی بات یہ ہے کہ ایک ایم او یو سائن ہوا ہے سعودی عربیہ اور امریکہ کے درمیان آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور کریٹیکل ارتھ منرلز میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ سعودی عربیہ ول بی دا فیوچر ہب آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس. آلریڈی نیوم سٹی ایک بن رہا ہے سعودی عرب میں جس کو میچیو کاکو ایک بہت بڑے فزسسٹ ہیں وہ لیڈ بھی کر رہے ہیں, جن کی میں نے کئی بار آپ کو کتاب بھی دکھائی ہے دا فیوچر آف ہیومینٹی, تو وہ بھی اس کو لیڈ کر رہے ہیں. اچھا اب ایران کی بات کرتے ہیں. ایران والے معاملے میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بڑے ایکسائٹڈ تھے اور ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہوئی ہے. بات یہ ہمارے پاس رپورٹس آ رہی ہیں, یہ عرب میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ محمد بن سلمان کے امریکہ جانے سے پہلے ایران کے پریزیڈنٹ مسعود پزشکین نے ایک لیٹر لکھا محمد بن سلمان کو. اب یہ نہیں پتا کہ وہ لیٹر کیا تھا, بٹ انڈیکیشن یہ مل رہی ہے کہ اس لیٹر میں ایران یہ چاہتا ہے کہ امریکہ ایک طرح سے کوئی ڈیل کر لے ایران کے ساتھ. تو سعودی عربیہ بھی سارے معاملے میں شامل ہے, پاکستان بھی سارے معاملے میں آپ کو پتہ ہے آلریڈی شامل ہے. اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ایران کے حوالے سے جب سوال پوچھا تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا کہ تہران از سیکنگ اے ڈپلومیٹک ریزولوشن ود امریکہ which has sought the dismantlement of nuclear program. یعنی امریکہ سعودی عربیہ یہ چاہتے ہیں, یہ سارے کنٹریز چاہتے ہیں کہ یہ دونوں کنٹریز مل کے جو ہیں یہ ایران کے ساتھ ایک ڈپلومیٹک سلوشن لے کر آئیں اور سارے کے سارے معاملات کو بہتر کرنے کی جو ہے وہ کوشش کریں. اب محمد بن سلمان نے ایران کے نیوکلیر پروگرام یا نیوکلیر ڈیل کے بارے میں بھی ایک بڑی اہم بات کی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں ایران اور جو سعودی عربیہ ہے اس کی اور امریکہ کی کوئی نیوکلیر ڈیل ہمیں مل سکتی ہے, کیونکہ دیکھیے ابھی جارڈن کے جو کنگ تھے وہ پاکستان بھی آئے ہوئے تھے, تو آپ چیزوں کو کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں. اچھا اگلی بات کیا, اگلی بات یہ ہے کہ محمد بن سلمان صاحب نے جو کراؤن پرنس سعودی عربیہ کے, انہوں نے ایم بی ایس کے بارے میں یہ کہا کہ انہوں نے کہا ایران کے بارے میں کہ وی ول ڈو آور بیسٹ ٹو ہیلپ ٹو ریچ اے ڈیل بٹوین یونائٹیڈ اسٹیٹس اینڈ ایران. تو سعودی عربیہ میں آپ کو بتا چکا ہوں نا کہ پاکستان اور سعودی عربیہ بیک ہینڈ پہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایران اور امریکہ کے درمیان ایک پیس ڈیل ہو جائے, اور اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران کو یہ ڈر ہے, سعودی عربیہ کو یہ ڈر ہے کہ اگر ایران نیوکلیر پاتھ چوز کرتا ہے تو پھر اسرائیل اور زیادہ اٹیک کرے گا اور ریجن میں ڈسٹیبلائزیشن زیادہ آئے گی. آپ نے 12 دن کی جنگ دیکھی نا, اور اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ اسرائیل نے کسی کو بھی نہیں بخشا, سب کا کھاتا کھول دیا. سو دیٹس ویری امپورٹنٹ. آگے محمد بن سلمان کہتے ہیں کہ اینڈ وی بلیو دیٹ اٹس گڈ فار ایرانس فیوچر ٹو ہیو اے گڈ ڈیل دیٹ وڈ سیٹسفائی دا ریجن اینڈ دیٹ ورلڈ اینڈ دا یونائٹڈ. یعنی سعودی عربیہ چاہتا ہے کہ یہ ڈیل اچھے طریقے سے انجام پائے تاکہ دونوں کنٹریز اور بلکہ پوری دنیا جو ہے اس کے معاملات جو ہیں وہ بہتر ہوتے ہوئے نظر آئیں, اور جو لوگوں کو شکایات ہیں وہ ساری کی ساری شکایات جو ہیں وہ لوگوں کی دور ہوں. تو بیسیکلی امریکہ نے ایک گڈ ول کا ایک میسج دیا گیا سعودی عرب کی طرف سے. اب اس سارے معاملے کو جب میں دیکھتا ہوں تو ایک چیز سمجھ آتی ہے کہ امریکہ اسرائیل کے بعد اب زیادہ امپورٹنٹ سعودی عربیہ کو اس لیے بھی دینا چاہ رہا ہے تاکہ سعودی عربیہ بھی کل کو مڈل ایسٹ کو لیڈ کرنے کی جو ہے وہ کوشش کرے, بیکاز اٹس گونا بی ویری ویری امپورٹنٹ فار سعودی عربیہ کہ وہ امریکہ کی طرح مڈل ایسٹ کو کسی نہ کسی طریقے سے لیڈ کرے, اور وہ سعودی عرب کے پاس کیپیبلٹی ہے. وہ کیسے
کیونکہ سعودی عربیہ سب کنٹریز کے ساتھ ریلیشن شپ کو بہتر کرنا چاہ رہا ہے. دیکھیں اگر ہم ایران کی بات کرتے ہیں تو ایران کی جو اینیمی شپ ہے وہ اس ٹائم اسرائیل کے ساتھ ہے. اسرائیل کی بات کرتے ہیں تو اس کی اینیمی شپ ایران کے ساتھ ہے. اب سعودی عرب کی بات کرتے ہیں تو اس کی فی الحال اینیمی شپ ابھی کسی کنٹری کے ساتھ نہیں ہے. تو سعودی عربیہ اس رول میں آنا چاہتا ہے کہ وہ اچھا بچہ بن کے بیٹھا رہے, سب کے ساتھ تعلقات اس کے اچھے ہوں, ایران کے ساتھ بھی اسرائیل کے ساتھ بھی, تاکہ وہ ایک لیڈنگ رول میں بھی رہے اور وہ ملیٹریلی بھی اپنے آپ کو طاقتور کرے. تو سعودی عرب یہ چاہتا ہے. دوسری طرف سعودی عربیہ یہ چاہتا ہے کہ جو اس ٹائم ایران ہے وہ نیوکلیر پاور کنٹری نہ بنے اور پاکستان کی اس کو مدد کی ضرورت ہے. اور پلس سعودی عربیہ اپنی جو امبریلا ہے, اپنی جو ڈیفنس کی امبریلا ہے, اس کو اور اسٹرانگ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. پاکستان کے ساتھ ڈیفنس الائنس کر کے اس امبریلا کو اسٹرانگ کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اور پاکستان کے ساتھ مل کے ایران کو بتانے کی, باور کروانے کی, نیگوشیشنز کروانے کی کوشش کر رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ نیوکلیر پاور کنٹری نہ بنے, بیکاز اگر وہ نیوکلیر پاتھ یوز کرتا ہے تو پھر ریجن کے لیے ڈی اسٹیبلائزیشن ہے. بلکہ امریکہ کبھی ایران کو نیوکلیر پاور کنٹری بننے نہیں دے گا. اب اس میں امریکہ بھی شامل ہے, اسرائیل بھی شامل ہے اور سعودی عربیہ بھی شامل ہے. یہ بھی کنٹریز نہیں چاہتے کہ ایران نیوکلیر پاور کنٹری بنے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ جو وزٹ ہے محمد بن سلمان کا, جب یہ واپس آتے ہیں تو آئیڈینٹیفیکیشنز ہمیں کس طرح جاتے ہوئے نظر آتی ہیں, اور مور امپورٹنٹلی کیا اسرائیل جو ہے وہ جو اس ٹائم سعودی عربیہ کو ڈیل ملی ہے F-35 فائٹر جیٹس کی, کیا وہ اس سے خوش ہے؟ کیونکہ فی الحال ہمارے پاس اسرائیل کی طرف سے کوئی واضح موقف سامنے نہیں آ رہا. یہ وقت بتائے گا کہ امریکہ اپنی F-35 کی جو ڈیل اس نے سائن کی ہے سعودی عرب کے ساتھ, اس سے وہ پیچھے ہٹ جائے گا یا اسی ڈیل پر قائم رہے گا, یہ ہمیں وقت ہی بتائے گا. اب میں آپ لوگوں کے